तमाम अदबी ज़ौक़ रखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और अपनी ज़िंदगी को अच्छी तरह से जी रहे होंगे। आज मैंने फ़ैसला किया है कि कुछ हट के पढ़ते हैं। कुछ हट के पढ़ने से मुराद ये है कि फॉर्मल एजुकेशन से हटकर इनफॉर्मल एजुकेशन की तरफ आते हैं, यानी कि रस्मी तालीम से हटकर गैर रस्मी तालीम की तरफ आते हैं। तो गैर रस्मी तालीम में हमारे पास आज उर्दू अदब है। उर्दू अदब को पढ़ते हैं, ये भी तालीम का एक हिस्सा है लेकिन थोड़ा सा हटके है। तो उर्दू अदब में हमारे पास आज है एक किताब, और किताब का नाम है मद्दो जज़र। मद्दो जज़र किताब लिखी है शफ़ीक़ुर रहमान साहब ने। ये बुक है मेरे पास मद्दो जज़र। वैसे तो सारी किताबें मौजूद हैं शफ़ीक़ुर रहमान साहब की, लेकिन ये मद्दो जज़र बुक है। बड़ी ज़बरदस्त बुक है। इसमें बहुत ही अच्छे बड़े प्यारे प्यारे अफसाने मौजूद हैं। वैसे तो मतलब इनके आई थिंक बहुत ज़्यादा किताबें इनकी, सारा मजमूआ मेरे पास है। तो आज मद्दो जज़र पढ़ेंगे। और शफ़ीक़ुर रहमान साहब मुझे दो हवालों से बहुत ज़्यादा पसंद है। एक तो इनकी जो तंज़ मिज़ाह की तहरीरें हैं, जैसे कि हमाकतें, मज़ीद हमाकतें आप लोगों ने पढ़ी होगी। मतलब कि तंज़ मिज़ाह के ज़रिए इन्होंने मुआशरे की इस्लाह करने की बेहतरीन कोशिश की है। और इसके अलावा जो दीगर अफसाने हैं, रोमानी अफसाने, बड़े ज़बरदस्त अफसाने हैं वो। और मैं समझता हूँ कि अगर किसी औरत के हुस्न की सही मायनों में जिस शख्स ने तारीफ़ की है, जिस राइटर ने तारीफ़ की है, वो शफ़ीक़ुर रहमान साहब हैं, डॉक्टर कर्नल शफ़ीक़ुर रहमान साहब। तो जैसे कि किरणें इनकी किताबें हैं। पहला मजमूआ था उनका अफसानों का, किरणें, और पछतावे, दरीचे, शगुफ़े, हमाकतें, मज़ीद हमाकतें। तो आज मद्दो जज़र है। तो मद्दो जज़र में से हम आज जो अफसाना पढ़ेंगे वो है शरीर फूल। मेरी ज़िंदगी का सबसे पहला अफसाना, यानी कि वैसे तो अफसाने बहुत पढ़े थे लेकिन जिससे मैं मुतासिर हुआ बहुत ज़्यादा, रोमानी अफसाना, वो है शरीर फूल। एक अफसाने की वजह से, एक अफसाने के पढ़ने की वजह से मैंने इनका सारा मजमूआ ख़रीद डाला। तो आइए पढ़ते हैं फिर शरीर फूल। अच्छा, थोड़ा आगे आते हैं। ठीक। शरीर फूल कहते हैं, चलो बचपन की जो बातें मुझे याद हैं उन सब में नुमाया फूल हैं। अब्बा नेहरू के महकमे में थे, जहां तबादला होता कैंप में दरख्तों से घिरी हुई कोठी होती, जिसके चारों तरफ फूलों से भरा हुआ बाग। जहां दरख्तों से ज़्यादा फूलदार पौधे होते, सबसे पहले दो चीज़ें देखी, अम्मी का पुरशफ़क़त चेहरा और रंग बिरंगे फूल, गुलदानों में सजे हुए फूल, नन्ही के बालों में लगे हुए फूल, अन्ना के गले में पड़े हुए फूलों के हार, हौज में तैरते खुशबूदार फूल, अम्मा की मेज़ पर रखे हुए फूलों के गुच्छे। घर में चारों तरफ फूल ही फूल होते, सहन तो फूलों से भरा रहता, और अन्ना मुझे फूलों के मुतालिक कहानियां सुनाया करती। उसने बताया कि फूल बेजान नहीं होते, ये हमारी तरह सांस लेते हैं, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, बाज़ औक़ात गमगीन भी हो जाते हैं। और सबसे ज़्यादा शरीर गुलाब के फूल हैं, जिनका काम हर वक्त मसरूर रहना है। ये दूसरों पर हंसते हैं, किसी को उदास देखा और कहकहे लगाने लगे। गुल अशरफी वहाँ होता है जहाँ ज़मीन में सोना ही सोना हो। रात की रानी के फूलों की कभी सूरज से लड़ाई हो गई थी, चुनांचे इसी ज़िद में वो कभी दिन में नहीं खिलते, हम हमेशा रात को खिलते हैं। सूरजमुखी का फूल अलबत्ता सूरज पर आशिक है, लेकिन सुना है कि सूरज इसकी ज़रा परवाह नहीं करता। सूरज फूलों को अच्छा नहीं समझता। वैसे वो किसी न किसी पर आशिक ज़रूर है, तभी तो हर वक्त जलता रहता है। लेकिन सूरजमुखी को खामखा गलतफहमी है। चंबेली के फूल बेहद गमगीन रहते हैं, लेकिन इनकी उदासी की वजह किसी को मालूम नहीं। जब हवा के झोंके चलते हैं तो ये दबी दबी आहें भरते हैं। नरगिस के फूल हमेशा किसी के मुंतज़िर रहते हैं,
کوئی ان سے ملنے کا وعدہ کر کے چلا گیا تھا اور ابھی تک نہیں آیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ دن رات منتظر رہتے ہیں۔ جہاں شبوں کی کلیاں ہوں وہاں رات کو پریاں اترتی ہیں اور رات بھر کھیلتی رہتی ہیں۔ آسمان سے پریاں کسی کسی جگہ اترتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شبوں کی کلیاں ہر جگہ نہیں ملتی، اور شبوں کے پھول تو قسمت ہی سے نظر آتے ہیں۔ صبح کے وقت جو ہوا چلتی ہے وہ موتیے کی کلیوں کا منہ چومتی ہے اور کلیاں چٹک چٹک کر پھول بن جاتی ہیں۔ چھوئی موئی کی کلیاں بے حد شرمیلی ہیں، ہر وقت محجوب رہتی ہیں۔ کوئی انہیں دیکھے یا نہ دیکھے، چھیڑے یا نہ چھیڑے، یہ بغیر کسی وجہ کے شرماتی رہتی ہیں۔ انا ایسی بہت سی باتیں سنایا کرتی اور میں بڑے شوق سے سنتا۔ بچپن میں اگر کسی کو پھول مسلتے دیکھتا تو جی چاہتا کہ اس کا منہ نوچ لوں۔ ہر روز انا سے لڑتا۔ وہ صبح صبح اتنے پھول توڑتی کہ سارا باغ خالی ہو جاتا۔ جب اسکول سے فرصت ملتی سیدھا باغ میں جا پہنچتا۔ مالی بہت منع کرتا لیکن میں خود پھولوں کو سینچتا۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ مالی ایک بڑی سی قینچی لیے پودوں کو تراش رہا ہے۔ رات کو میں چپکے سے اس کے گودام میں گیا، قینچی چرا لی اور سامنے بہتی ہوئی ندی میں پھینک آیا۔ میں ان دنوں پھولوں کو بے حد معصوم سمجھتا تھا، بالکل بھولے بھالے جنہیں کچھ بھی تو پتہ نہیں۔ لیکن میرا خیال غلط نکلا۔ پھول سیدھے سادے ہرگز نہیں ہوتے، وہ انتہا سے زیادہ شریر ہوتے ہیں۔ شرارتوں کے سوا انہیں اور کوئی کام ہے ہی نہیں، جب دیکھو کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں۔ اچھا، ابھی اس کا دوسرا سین شروع ہونے والا ہے۔ یہ تو پھولوں سے متعلق باتیں تھیں۔ اب سین کیا ہے کہ اپنی محبوبہ کا ذکر اب کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ ہمارے پڑوس میں رہتی تھیں۔ دونوں کوٹھیاں ایک ہی احاطے میں تھیں اور دونوں کا ایک ہی باغ تھا۔ ہم دونوں کے کمرے بالکل آمنے سامنے تھے، تھوڑا سا فاصلہ تھا۔ ایک رات میری آنکھ کھلی اور کھڑکی میں جا کھڑا ہوا۔ باغ کے پتے پتے پر چاندنی ناچ رہی تھی۔ فضا میں خوشبوؤں کا طوفان آیا ہوا تھا۔ ہوا کے ہلکے ہلکے جھونکے اٹکھیلیاں کرتے پھر رہے تھے۔ وہ ایک ایسی دل فریب رات تھی جیسی خوابوں میں نظر آیا کرتی ہے۔ میری نگاہیں سامنے جم کر رہ گئیں۔ دونوں کمرے کے دریچے آمنے سامنے تھے۔ وہ سفید لباس میں خوابیدہ تھیں۔ تکیے پر ان کی زلفیں، لمبی لمبی زلفیں پریشان تھیں۔ ان کے چہرے پر چاند کی کرنیں رقصاں تھیں، جیسے کسی سنگ تراش کا شاہکار ہو یا کسی مصور کی لاسانی تصویر۔ حسن جب خوابیدہ ہو تو اس کی دلکشی کسی قدر بڑھ جاتی ہے۔ میں نے ایک سفید گلاب کے پھول کو دیکھا جو کھڑکی سے جھانک رہا تھا۔ ایک لمبی سی ٹہنی پر وہ پھول تنہا تھا اور اس طرح جھکا ہوا تھا جیسے ان کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا ہو۔ یہ پھول کھڑکی میں کہاں سے آ گیا؟ عین نیچے گلاب کا پودا تھا اور یہ پھول غالباً ابھی کھلا تھا۔ ہوا کا جھونکا آیا اور پھول آگے بڑھا، ان کے چہرے کی طرف بالکل نزدیک پہنچ کر واپس آ گیا۔ ایک اور جھونکا آیا اور پھول جھوم کر ان کے ہونٹوں کے قریب پہنچ گیا، جیسے انہیں چومنا چاہتا ہو۔ میں ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ کیا واقعی ہوا چل رہی ہے یا یہ پھول شرارت کر رہا ہے؟ میں نے کھڑکی سے ہاتھ نکال کر باہر دیکھا اور محسوس کرنا چاہا تو ہوا بالکل بند تھی۔ پھول پھر جھکا۔ اس مرتبہ اس نے ہونٹوں کو بس چو ہی لیا لیکن فوراً واپس آ گیا۔ میں نے سر باہر نکال کر چاند کو دیکھا جو بڑی تیزی سے چمک رہا تھا۔ آسمان پر نہ دھند تھی نہ کوئی بدلی۔ پھول جھوما، آگے جھکتا گیا حتیٰ کہ اس نے وہ ہونٹ چوم لیے۔ کل صبح اسے ضرور توڑوں گا۔ چاندنی یکلخت پھیکی پڑ گئی۔ چاند نے اپنا چہرہ ایک ننھی سی بدلی کے پیچھے چھپا لیا۔ رات بھر نیند نہیں آئی۔ میں وہیں کھڑا رہا۔ ذرا دیر کے بعد پھول جھومتا اور ان کے ہونٹ چوم لیتا۔
جب چاند درختوں کے پیچھے چلا گیا، ستارے ٹمٹمانے لگے اور آسمان پر ہلکی ہلکی سفید روشنی پھیلنے لگی، تو ایک ننھی سی چڑیا کہیں سے اڑ کر آ گئی۔ دریچے میں اس کے رنگین پر بہت پیارے معلوم ہو رہے تھے۔ اس نے نہایت دلکش سروں میں ایک نغمہ چھیڑا اور اپنے چہچہوں سے انہیں جگا دیا۔ جب انہوں نے مسکرا کر کروٹ لی تو پھول پیچھے ہٹ گیا۔ صبح کے وقت دیکھا تو کھڑکی کے سامنے ایک سرخ گلاب کا پھول مسکرا رہا تھا، لیکن رات تو یہ سفید تھا۔ یہ سرخی اس نے کہاں سے چرا لی؟ ان کے ہونٹوں سے، یا یہ شرما شرما کر سرخ ہو گیا؟ اوکے، ٹھیک۔ وہ بیڈمنٹن کھیل رہی تھی، چاروں طرف پھولوں کے تختے تھے۔ انہوں نے نہایت خوشنما لباس پہن رکھا تھا، ایسا رنگین لباس جسے دیکھ کر پھول بھی آپس میں سرگوشیاں کر رہے تھے۔ ان رنگوں میں وہ اتنی حسین معلوم ہو رہی تھی کہ پھولوں کی طرف دیکھنے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ وہ ہر دفعہ بیڈمنٹن کی چڑیا کو اتنے زور سے مارتی کہ وہ پھولوں میں جا گرتی اور ان کی مخالف دوڑ کر اٹھا لاتی۔ چاروں طرف پھول گمسم کھڑے تھے، اتنے میں ان کی مخالف نے ان کی طرف زور سے شاٹ مارا جسے وہ کھیل نہ سکی۔ چڑیا پھولوں میں جا گری، وہ اٹھانے کی کوشش میں لپکی اور پھولوں میں ہلچل مچ گئی۔ چڑیا گیندے کے پھولوں میں گری تھی۔ وہ کچھ اس انداز سے جھولے کہ چڑیا اچھل کر نرگس کے پھولوں میں جا الجھی۔ وہ کچھ اس انداز سے جھولے کہ چڑیا اچھل کر نرگس کے پھولوں میں جا الجھی۔ انہوں نے شرارتاً اسے اچھال دیا۔ نرگس کے پھولوں نے، گلاب کے پھول پہلے ہی سے منتظر تھے۔ انہوں نے اشارہ کیا اور ایک ٹہنی نے جھوم کر چڑیا گلاب کے پھولوں میں الجھا دی۔ انہوں نے پہلے تو ہاتھ بڑھا کر چاہا کہ اسے پکڑ لیں، لیکن ان کی پونچھ سے بہت دور چلی گئی تھی۔ جب وہ آہستہ آہستہ پودوں سے بچتی ہوئی آگے بڑھ رہی تھی تو پھول اچھل اچھل کر ان کے دامن کو چومنے کی کوشش کر رہے تھے۔ چند کانٹوں نے ان کے دوپٹے کو تھام لیا۔ انہوں نے اپنی لمبی لمبی سفید انگلیوں سے ٹہنیوں کو ہٹایا اور جو ہی چڑیا کو پکڑنے لگی، ایک پھول نے کانٹے کو آنکھ مار دی۔ کانٹا ان کی انگلی میں چپ گیا۔ اف کر کے وہ پیچھے ہٹی اور گلاب کے پھول مسکرا مسکرا کر جھومنے لگے۔ پھر وہ سارے پھول لہک اٹھے اور وہی پھول جو ابھی گمسم کھڑے تھے جھوم جھوم کر قہقہے لگانے لگے۔ باغ میں ایک بادام کا درخت بھی تھا، اس میں شگوفے پوٹھے، سوکھی سوکھی ٹہنیوں پر گلابی کلیوں نے وہ سما باندھ رکھا کہ سارے باغ میں وہ درخت نمایاں ہو گیا۔ دوپہر کا وقت تھا، وہ کتاب ہاتھ میں لیے باہر نکلی، شاید باغ میں بیٹھ کر کچھ مطالعہ کرنا چاہتی تھی۔ انہوں نے اسی حسین درخت کو منتخب کیا، اس کے سائے میں بیٹھ گئیں۔ ابھی ایک دو صفحے ہی پڑھے ہوں گے کہ ایک کلی ٹہنی سے ٹوٹی پتوں سے الجھتی ہوئی ان کی گود میں آ گری۔ انہوں نے اسے اٹھا لیا، سونگا اور کتاب میں رکھ دیا۔ فوراً ہی دوسری کلی آ گری، پھر تیسری۔ غرض یہ کہ کلیاں اسی امید میں گرنے لگی کہ شاید انہیں اٹھا کر اپنی گود میں رکھتی جائیں گی۔ انہوں نے اوپر دیکھا، چہرے پر مسکراہٹ اور غصے ملے جلے سے تھے۔ اتنے میں تیزی سے ایک کلی سیدھی ان کے لبوں پر آ گری، لب چوم کر گود میں گر گئے۔ پھر جو کلیوں کی بارش شروع ہوئی ہے وہ تو پریشان ہو گئی۔ انہوں نے دوپٹے سے سر کو اچھی طرح سے ڈھانپ لیا، کتاب سے سر پر سایہ کر لیا، لیکن کلیاں بے تحاشا گرتی گئیں، حتیٰ کہ وہ وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی اور واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے پردے سے جھانک کر دیکھا، کلیوں کی بارش ختم ہو چکی تھی اور درخت خاموش کھڑا تھا۔ میں باغ میں ان کا انتظار کر رہا تھا اور یقین ہی نہ آتا تھا کہ وہ آئیں گے۔ میں نے بچوں کی طرح ضد کی تھی۔ جب انہوں نے آنے کا وعدہ کیا تو میں نے فرمائشوں کی بچھاڑ کر دی۔ آپ ضرور وہ چمکیلے تاروں جیسے آویزے پہن کر آئیں گی، میری محبوب خوشبو لگا کر، میرا پسندیدہ گلابی ملبوس پہن کر، لٹوں کو دونوں شانوں پر پریشان کر کے۔ اس طرح کی عجیب و غریب فرمائشیں کی تھیں اور ضد بھی کی تھی۔ وہ کہنے لگیں کہ اگر گلابی لباس رات کو پہنا تو امی باس پرس کریں گی، لیکن میں مچل گیا۔ میں پھولوں میں گھرا بیٹھا تھا، بار بار گھڑی کو دیکھتا، پھر چاند درختوں کی چوٹیوں کو عبور کرتا ہوا جا رہا تھا۔
11 बज चुके थे। अब 1 घंटे तक चांद गुरूब हो जाएगा। उन्होंने वादा किया था कि चांदनी में आऊंगी, देर हरगिज न होगी, और अब चांद गुरूब हुआ चाहता है। अगर अंधेरा हो गया तो उनका चेहरा अच्छी तरह से न देख सकूंगा। बिल्कुल मेरे करीब एक गुंचा चुपचाप टहनी पर झुका हुआ था। मैंने सब बेसब्र होकर उससे पूछा, क्या वो आएंगी? गुंचे ने जैसे आहिस्ता से जुम्बिश की। मैंने फिर सरगोशियों में पूछा कि क्या वो सचमुच आएंगी? गुंचा लहराया और यूं महसूस हुआ जैसे कि कह रहा हो कि आएंगी, लेकिन कब आएंगी? चांद कुछ देर में गुरूब हो जाएगा। मैं आज चांदनी में उनका चेहरा देखना चाहता हूं। गुंजे से फिर पूछा, यूं नहीं, इस जुम्बिश से काम नहीं चलेगा, साफ साफ बता। फिर सोचा क्या बेवकूफ़ों की सी बातें कर रहा हूं। गुंजे भी कभी बोले हैं भला? वाकई मैं पागल हूं। तभी तो रात गए यहां मुंतजिर बैठा हूं। फिर इंतजार भी उनका कर रहा हूं जिनकी एक झलक देखने के लिए चांद भी रात भर मुंतजिर रहता है। दरीचों से, खिड़कियों से, टहनियों से, जहां जहां से उसे मौका मिले घूरता रहता है। मुझे हुस्न से इनायत की तवक्को है। भला हुस्न अगर मेहरबान हो जाए तो वो हुस्न कैसा? हुस्न और गरूर हमेशा साथ साथ रहे हैं। उन्हें क्या ज़रूरत है जो ऐसे वक्त चलकर मुझे मिलने आए? और मुझ में है ही क्या? लेकिन उन्होंने जो वादा किया था, वो 12 बज गए, 12 बजने वाले हैं और चांद दरख्तों के झुंड में जा रहा है। अब अंधेरा ही अंधेरा हो जाएगा। ये कैसी आहट है? ये कैसी आहट है? ये कौन आया? मेरा दिल धड़कने लगा। नहीं, कोई नहीं। हवा का झोंका था। अब वो नहीं आएगी, हरगिज नहीं आएगी। और वो गुंचा कहाँ गया? जो देखता हूं तो सामने गुंचे की जगह एक फूल मुस्कुरा रहा है, मगर वो गुंचा कहाँ है? मैंने उसे तलाश किया लेकिन वो न मिला। कहीं वो खिलकर फूल तो नहीं बन गया? अब यही टहनी तो थी। ये वही है, अभी अभी खिला है। खिलकर उसने इशारा तो कर दिया। इसका मतलब यह हुआ कि वो जरूर आएंगी। मैंने फूल से कहा, देख, अगर वाकई वो आ गई तो तुझे इनके बालों में सजाऊंगा। फूल ने अपनी पंखड़ियां फैला दी। अब वो एक मुकम्मल और शगुफ्ता फूल बन चुका था। चुपके से चांद दरख्तों के पीछे चला गया और तारीकी फैल गई। आसपास फैले हुए दरख्त निहायत मुहीब दिखाई देने लगे। चारों तरफ एक वहशत सी बरसने लगी। मतलब अच्छा, अब सीन यह है कि वो आ गई, ठीक है। चांद गुरूब हो चुका था। मैंने शिकवा किया। उन्होंने मुस्कुराकर देखा और चारों तरफ उजाला ही उजाला था। सितारे बड़ी तेजी से चमकने लगे। एक अजीब सी रोशनी कहीं से आई और फजा में फैल गई। उनकी आंखें किसी मलकूती नूर से रोशन थीं। उनके आवेज़ों में 2 सितारे चमक रहे थे। उनके दुपट्टे का सुनहरा पल्लू और फिर उनका दमकता हुआ चेहरा। इतनी रोशनी थी कि मैं चांद और उसकी चांदनी को भूल गया। जब मैंने उन रसीले सुर्ख होंठों को नज़दीक से देखा तब महसूस हुआ कि उस रात उस शरीर फूल ने इन्हें चूम कर बड़ी गुस्ताखी की थी। अपने सामने खिले हुए फूल की तरफ हाथ बढ़ाया ताकि इसे तोड़कर उनके बालों में सजा दूं, लेकिन फूल पीछे हट गया। मैंने फिर हाथ बढ़ाया, वो फिर झूम कर परे चला गया। ये शरीर हवा के झोंकों के बगैर क्यों कर झूम रहा है? इस मर्तबा इसे ज़रूर तोड़ूंगा। फिर आगे झुक कर हाथ बढ़ाया तो वो पत्तों में जा छुपा। उसने पूछा, क्या तलाश कर रहे हैं? अभी अभी यहाँ एक फूल था जिसे मैंने आपकी जुल्फों के लिए चुना था, और जब उन्होंने हाथ बढ़ाया तो न जाने वो फूल कहाँ से तड़प कर निकला, सामने आया और उनकी उंगलियों से खुद ब खुद छू गया। जरा सी देर में वही फूल उनकी जुल्फों में आवेजा था। जब मैंने उसकी तरफ देखा तो वो मुस्कुरा रहा था, शरीर कहीं का।